साहबा वो थोड़ा सा रोशनी डालें कि आज जो वज़रा की हुस्न कारकर्दगी प्राइम मिनिस्टर साहब के ख़ुद इरशादात और कल भी कुछ वज़रा के बयानात, उससे तो लगता है कि बहुत अच्छा काम हो रहा है। सड़कें भी बन रही हैं, पावर कैपेसिटी में भी इजाफा हो रहा है, सब अच्छा है। मैरीटाइम में बड़ा काम हो रहा है, पावर जनरेशन में बड़ा काम हो रहा है, और इसके बावजूद ऑपोजिशन ने आज कहा है कि ये सब जाली काम है, कुछ भी नहीं हो रहा। जी काउंटर किया है सारी जो ब्रीफिंग दी गई है। जी शाइस्ता साहिबा, इतना गैप क्यों है आपके और हुकूमती वज़रा के व्यू में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी फॉर टेकिंग मी इन योर प्रोग्राम। देखें, अभी यहाँ अब्बासी साहब बैठे हैं, अभी मेरे बाद आप उनको सुनिएगा, वो आपको ऐसी तस्वीर खींचेंगे कि आपको लगेगा मैं पिछले 2 साल से इनके मुंह से भी वो तकरीर सुन रही हूँ, जैसे बाहर दूध शहद की नहरें बह रही हैं। आरिफ साहब, मेरा आपने जो बात की है, बात सारी जो निचोड़ है वो उसी में है। अगर इतना हरा हरा सब कुछ है और इतना अच्छा सब कुछ है, तो मुझे ये बताएं कि अवाम क्यों चीख रहे हैं? अवाम की क्यों चीखें निकल गई? अवाम क्यों नहीं 2 वक्त की रोटी अपने बच्चों को खिला पा रही? हम सतह गुर्बत से नीचे क्यों गिर गए हैं? हमारी बेरोजगार लोग 2 करोड़ के करीब क्यों हो गए हैं? हमारी महंगाई की शरह, जिसको हम 3.9 पे छोड़ के गए थे, वो 14.8 तक कैसे आ गई? पेट्रोल सस्ता है लेकिन अवाम पेट्रोल के लिए रुल गई है। चीनी देख लें कि हम 55 पे छोड़ के गए, आज 110 है। आटा 34 रुपए किलो था, आज 75 है। तो मेरी बात सुने, ये कैसी वो है जो तरक्की मुल्क में आ रही है कि वो नीचे नहीं ट्रिकल डाउन कर रही। आप ये शोर कहते हैं, मचाते हैं कि जी रिमिटेंसेस बढ़ गए, तो रिमिटेंसेस को देखें तो सही, उसको स्टडी तो करें, उसकी क्या वजह है। क्या वो वजह तो नहीं है कि अल्लाह माफ करे सऊदी अरेबिया से लोग वापस आ रहे हैं, वहां बेरोजगारी हो रही है, वहां पेट्रोल सस्ता हो गया है, लोग वापस अपने मुल्क में आ रहे हैं अपनी जमा पूंजी लेके। सर्कुलर डेथ आप देख लें कि बिजली महंगी हो रही है मुसलसल, और सर्कुलर डेट भी मुसलसल बढ़ रहा है। आप देखें कि हमने 5 साल में जो कर्जा लिया आरिफ, वो कर्जा ये डबल 22 महीने में ले चुके हैं। मतलब हो क्या रहा है? और फिर ये इनका प्राइम मिनिस्टर आता है तो डेस्क बजा के उसको वेलकम करते हैं, इसलिए कि लोगों की तुमने चीखें निकलवा दी, इसलिए कि तुमने लोगों को मरवा दिया। ठीक है शाइस्ता साहिबा, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। और अभी आप अब्बासी साहब से सुनने नहीं, मैं आपसे पूछता हूँ, जो 2 साल से हम सुन रहे हैं, निकाल के ले आए इनकी तकरीरें जो ये टीवी पे करते हैं, अगर जबर ज़ेर का भी फर्क हो। मोहतरमा, लेकिन ये कहते हैं कि आप इतना बेड़ा गर्क कर गए थे, आरिफ साहब 2 साल में देखें, फिगर्स झूठ नहीं बोलते। जीडीपी कहाँ थी और ये कोविड का सहारा लेते हैं। आईएमएफ ने, वर्ल्ड बैंक ने तो पहले कह दिया था आईएमएफ ने कि जीडीपी 1 पॉइंट कुछ होगी कोविड से पहले। अब तो हम माइनस में चले गए। अच्छा शाइस्ता साहिबा आते हैं, शाइस्ता साहिबा आपकी तरफ आते हैं, अब्बासी साहब को मौका देते हैं। बात यह है कि जो असल बात है वो ये है कि हुकूमत का नैरेटिव ये है कि ये इतना बेड़ा गर्क कर गए थे हर चीज़ का कि हुकूमत मजबूर हो गई, क्या करती हो, 2 साल कंसोलिडेशन में लग गए, अब टेक ऑफ स्टेज आएगी। और निज़ामी साहब, नून लीग का नैरेटिव ये है, वो मुझे जालिब साहब याद आ गए कि फूल शाखों पे खिलने लगे तुम कहो, जाम रिंदों को मिलने लगे तुम कहो। अब्बासी साहब, नून लीग कहती है मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता, अब हकीकत क्या है? बहुत शुक्रिया निज़ामी साहब और फैसल साहब। बात इस तरह है कि जो हम बात करते हैं, अगर वो बात गलत है फिर तो आप कहें, लेकिन शाइस्ता साहबा पहले ही मुझे कह रही हैं कि मैं ये बोलूँगा। मैं क्या तरीका हो सकता है आपके और मेरे दरमियान? अगर कोई इख्तलाफ है, सुन लें ना, आप सुन लें, अगर आपके और मेरे दरमियान कोई इख्तलाफ है कि जी इकॉनमी के बारे में आपका ख्याल है हमने बेड़ा गर्क कर दिया, तो मैं आपको इकॉनमी की फिगर्स दूंगा जो इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड हैं, जो स्टेट बैंक की फिगर्स हैं। अगर मैं आपको ये कहता हूं कि मूडीज दुनिया की
اکانومی کے بارے میں بتاتا ہے کہ اکانومی ٹھیک ہے کہ غلط ہے. موڈیز کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی نواز شریف صاحب کے دور میں خدا نہ خواستہ کلیپس کر رہی تھی, آج اس کی آؤٹ لک مثبت ہے. تو اس کو آپ نہیں مانتی تو نہ مانیں. آپ کے بیرونی قرضوں کی وجہ کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہے جو شاہد خاقان صاحب کے دور میں 20 ارب ڈالر تھا ایک سال کا, اب وہ 3 ارب ڈالر پہ آ گیا ہے. تو آپ نہیں مانتے تو نہ مانے, میں کیا کر سکتا ہوں. 70% اگر ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ کم کیا ہے, سن لیں نا میری بات سن لیں, کم کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ 17 ارب ڈالر اس قوم نے جو اور قرضہ لینا تھا وہ ہم نے قرضہ نہیں لیا. تو یہ عمران خان کا بہت بڑا احسان ہے قوم پہ. اب اگر آپ جا رہے تھے, آپ کے جاتے ہوئے 3 ہفتوں کے ریزرو باقی رہ گئے تھے, اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ریزرو 19 سے 20 ارب ڈالر کے ہیں, تو آپ نہ مانیں. 5000 ارب روپیہ ہم نے 2 سالوں میں آپ کے وہ قرضے لیے ہوئے جن کو آپ نے کرپشنوں میں یوز کیا, وہ ہم نے واپس کیا. آپ نہیں مانتے, آپ کی مرضی ہے. اب آپ نے بجلی کی بات کی, بالکل آپ نے صحیح بات کی. میں نظامی صاحب آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک حکومت جاتی ہے جو بجلی کے مہنگے منصوبے پلان کر کے بجلی کے مہنگی بجلی خریدتی ہے, اپنے فرنٹ مینو کو سارے ٹھیکے دیتی ہے, مہنگی بجلی خرید کے سستی بیچتے ہیں ہم. تو ہمارے پاس 2 ہی طریقے ہیں, یا وہ مہنگی بجلی نہ خریدیں یا سستی نہ بیچیں. ہم نے 12 کوشش کی کہ اس کے ریٹ بڑھا کے کریں, لیکن وہ گردشی قرضہ ہے کہ کام ہی نہیں ہو رہا. آپ کہتے ہیں گردشی قرضے کی وجہ عمران خان ہے, معاہدے آپ نے کیے, عمران خان صاحب نے تو اس گردشی قرضے کو کم کرنے کی کوشش کی. ہم کیا کر سکتے تھے, ہم تو کوئی معاہدہ توڑ نہیں سکتے تھے. ہم نے ان آئی پی پیز کو بٹھایا اور آج وہ معاہدے وہ ہو رہے ہیں جو یہ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ کے دور میں جتنے معاہدے تھے ان میں کرپشن تھی, کک بیکس تھی, لنڈن فلیٹس تھے, سرے محل تھے, وہ انہی سے بنے. ہم نے ریونیو آپ کا 17% بڑھا دیا, ہم نے ٹیکس فائلر 30% بڑھا دیے, ہم نے ایکسپورٹ آپ کی بڑھنا شروع ہو گئی جو آپ کے دور میں نہیں بڑھی تھی. آپ مجھے بولتے جائیں. نہیں دیکھیے جی, گردشی قرضہ کم نہیں ہو سکتا. بیچ میں نہ روکیں عارف صاحب, بیچ میں نہ روکیں, وہ رٹا ہوا سبق بھول جائیں گے پھر سے. عزیز صاحب سبق پڑھ لیا تو اچھا سنیں. جی اب میں صرف 1-2 باتیں اور کر لوں, مجھے سبق پورا کرنے دیں. گردشی قرضہ بڑا آسان ہے نظامی صاحب, بجلی خرید کے آگے بجلی بیچنی ہے. میاں صاحب نے ایک اپنے فرنٹ مین کو اتنے مہنگے بجلی کے منصوبے ان سے لیے کہ ہم بجلی مہنگی کر کے غریبوں کا برکس نکل گیا, لیکن وہ گردشی قرضہ ہے کہ کم ہونے پہ نہیں آ رہا. خدارا مجھے بتا دیں اس میں عمران خان حکومت کا کیا قصور ہے. لنڈن فلیٹ بنے, ادھر پراپرٹیز بنے, فیک اکاؤنٹس میں پیسے آئیں, منی لانڈرنگ ہو, اور بہت سارا غریب عوام پہ. اب مجھے سوال کریں, میں آپ کو جواب, یہ سچی کہانی ہے, اس لیے بار بار وہی ریپیٹ ہو رہی ہے. میں آپ سے عرض کروں. جی سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ جو اس وقت بلو آئیڈ بوائے تھے آئی پی پیز میں, جی وہ ندیم بابر صاحب, آج بھی وہی صاحب ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ جی وہ پچھلی حکومت کے دور میں تو بڑا غرق ہوا تھا, اب ہم نے اتنی ریکوری کر لی ہے. یہ بات بڑی عجیب ہے. دوسری یہ ہے کہ آپ ایک ایسی بات کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے پاور پروجیکٹس جو ہیں وہ تو چائنیز کمپنیز جی یا کیا کہتے ہیں سی پیک میں لگے, سی پیک میں, بالکل ٹھیک. تو کیا آپ اگر کہہ رہے ہیں تو اس میں نواز شریف کی حکومت کا چین بھی خدا نہ خواستہ کک بیک چلنے میں مشہور تھا, اور گردشی قرضے تو کم نہیں ہوئے, زیادہ ہوئے. عارف صاحب جی شائستہ صاحب آپ کے پاس آتے ہیں. میں زیادہ اس لیے نہیں بول سکتا. جی بولیے. جی میں اس لیے نہیں باتوں پہ زیادہ بول سکتا کہ کچھ چیزیں آپ کے قومی مفاد میں نہیں ہوتی, اور پاکستان میں حکومت کی نمائندگی کرتا ہوں. میں کوئی ایسا غیر ذمہ دارانہ بیان نہیں دینا چاہتا جس سے کوئی پاکستان کا نقصان ہو. جتنا بیڑا غرق یہ کر چکے ہیں اس میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو اب ہمیں کھولنے سے ہمارا انٹرنیشنل پاکستان کا امیج ہے, ان معاہدات کی انٹرنیشنل امپلیکیشن ہے. لیکن اس میں اگر آپ کو مجرم ڈھونڈنے ہیں نا تو یہ آپ کو بڑا آسان ہے.
کہ کتنی باہر کی کمپنیز ہیں اور کتنی لوکل کمپنیز ہیں جو بجلی بنائیں نہ بنائیں ان کی کیپیسٹی پہ ہم نے پیمنٹ کرنی ہے. وہ بندے یہاں پاکستان میں بیٹھے ہیں لیکن نظامی صاحب ان کو ڈالر میں پیمنٹ کرنی ہے, اور جو ڈالر مہنگا ہوگا پاکستان کے لوگوں پہ اس کا بوجھ بڑھتا رہے گا. اس سارے کا ثواب میاں نواز شریف کو جاتا ہے. آپ جس طرح مرضی آسان الفاظ میں سنیں. یہ ویسے عباسی صاحب سے اس بات میں اتفاق کرتا ہوں.